ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رسول الله انظر حالنا يا رسول الله انظر حالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر غم مغرق خذ بأيدينا سهل لنا أشكالنا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله من كي بابا زبران پڑھئے السلام والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبي وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا عالم ما كان وما يكون وعلى آلك وأصحابك يا
سیدی یا نور الافئدت والعیون. نہایت ہی قابل صد احترام ذی وقار ذی احتشام علماء کرام سناخان حضرات اور قرآن و حدیث کی روشنی وچ خطابات و بیانات سن واسطے دور و نزدیک تو مرکزی جامع مسجد بغداد دی جوالا نگر سمن آباد فیصل آباد کے اندر تشریف لیاؤ والے میور مسلمان بھائیوں بزرگوں عزیزوں دوستوں اور نوجوان ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ دی توفیق نال چار جمعے عزیز علیہ ما عنتم نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دی شان شفاعت دے حوالے نال آپ دوست احباب سماعت فرما چکے ہو. اج ساڈا اس موضوع تے پانچواں جمعۃ المبارک ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ. حضرات گرامی، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نو اللہ تعالی نے ایک خاص وجاہت خاص مقام خاص عظمت عطا فرمائی ہے. اس واسطے عالم ارواء دے اندر نبیاں کولوں رب نے وعدہ لیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واسطے. عالم ارواء دے اندر یعنی انج کہہ سکتے ہو کہ عالم ارواء وچ دو جلسے ہوئے. ایک جلسہ اللہ نے اپنی عظمت واسطے کروایا تے دوسرا جلسہ اللہ تعالی نے عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے بیان واسطے رکھیا. جیڑا اللہ تعالی دی عظمت دا جلسہ سی اس دے اندر رب نے سارے نوں بلایا، کافر بھی آئے مشرک بھی آئے مومن بھی آئے منافق بھی آئے، اے ٹو زیڈ سب کو رب نے بلایا اور ایک سوال فرمایا اللہ تعالی نے، الست بربکم، اے اس محفل کے اندر اور جلسے میں آنے والے مجھے دسو کہ میں تہاڈا رب ہے وا کہ نہیں. الست بربکم، کیا تھوڑا میں رب نہیں؟ کالو بلا، سب نے آخیا کہ ہاں کیوں نہیں، تو ساڈا رب ہے تو ساڈا رب ہے. لیکن اتنے ایک مزے کی بات ہے عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے نال، اجے عالم روا وچ کسے بول کے جواب نہیں دیتا کہ تو ساڈا رب ہے. عالم روا دے اندر اس محفل میں سب تو پہلا بولے تے ختم نبوت دے تاجدار بولے، ذرا اونچی آواز سے کہیے سبحان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بولے اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سب تو پہلے بلا کیا آئے یا اللہ کیا نہیں تو ساڈا رب ہے. تے جدو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بولے پھر سارے میرے سرکار دے پیچھے پیچھے بولے. بعد میں سارے نے آخیا کالو، سب نے آخیا بلا، ہاں کیوں نہیں تو ساڈا رب ہے. یہ جلسہ کاد ہے اللہ تعالی دی عظمت دا، اللہ تعالی دی وحدانیت دا، اللہ تعالی دی ربوبیت دا، اللہ تعالی دی شان دا جلسہ ہے جڑا عالم روا دے اندر ہے. اور ایک جلسہ عالم روا میں ایک اور بھی ہوا ہے، وہ جلسہ صرف اور صرف عظمت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے منعقد کیا ہے اور اس میں اور کوئی نہیں آیا. یہ نہیں کہ سارے آ جاؤ، جو ماننے والے وہ بھی آ جائیں جو نہیں ماننے والے وہ بھی آ جائیں،
یہاں نہ صاحب آئے پر میں نہیں، یہ جلسہ میرے یار کی عظمت کا جلسہ ہے، یہ جلسہ میرے حبیب کی عظمت کا جلسہ ہے، یہ جلسہ میرے محبوب اعظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا جلسہ ہے۔ فرمایا اور کوئی بھی نہیں آ، کوئی نہ آوے اس محفل وچ، اس اکٹھ وچ، اس اجتماع وچ، اس جلسے وچ، یا نبی آؤں گے تو یا رسول آؤں گے۔ اور کوئی نہیں آئے، یا نبی یا رسول، بس یہ دونوں ہی آؤں گے، انبیاء آؤں گے تو رسول آؤں گے علیہ الصلوۃ والسلام۔ پھر وہ جلسہ منعقد ہوا، پڑھو اللہ کا قرآن، رب العالمین نے فرمایا باعث اخذ اللہ میثاق النبیین۔ محبوب ذرا وہ ویلا یاد کرو، چالیس سال دی عمر وچ اعلان نبوت کیتا ہے، پھر قرآن کا نزول تو شروع ہوا غار حرا دے اندر، اور اے آیات کریمہ بھی جبریل علیہ السلام کے ذریعے قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے نازل کی گئی۔ وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، محبوب ذرا وہ وقت یاد کرو، وہ ویلا یاد کرو جدوں اللہ تعالی نے نبیاں کولو وعدہ لیا سی، نبیاں کولو وعدہ لیا سی۔ وائس محبوب وقت یاد کرو، اخذ اللہ میثاق النبیین، نبیاں کولو اللہ نے وعدہ لیا۔ ترا بڑی قابل غور بات ہے، وائس اخذ اللہ میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمہ، فرمایا نبیو توانوں حکمت عطا کیتی ہوے، توانوں کتاب عطا کیتی ہوے، صاحب شریعت نبی بنایا ہوے، رسول بنایا ہوے، توانوں نبوت عطا کیتی ہوے تے لوگ تواڈے چنڈے چکن، لوگ تواڈے ناں دے نعرے مارن، تواڈی عظمت دے ترانے نہ پڑھ۔ یا اللہ پھر فرمایا ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم، فرمایا جدو تہانوں نبوت تے حکمت تے کتاباں دتیاں ہون تے پھر میرا عظمت والا رسول آ جائے۔ پھر میرا عظمت والا رسول آ جائے۔ اے جڑا رسول لو کہ نہ ثم جاءکم رسول، لام تے الٹی تے سیدھی پیش تنوین، اے تعظیم واسطے آئی ہے، میرا عظمت والا رسول آ جائے۔ ثم جاءکم رسول، عظمت والا رسول آ جائے، مصدق لما معکم، جڑا تواڈے کول جو ہے او دی تصدیق کرن والا ہوے، تواڈی نبوت، تواڈی کتاب، تواڈی حکمت، تواڈے قول اقرار انہاں دی تصدیق کرتا ہویا آوے۔ یا اللہ پھر ساڈی ڈیوٹی کی ہے، اے جلسہ ہو رہا عالم رواں وچ، یا رب العالمین پھر ساڈی ڈیوٹی کی ہے؟ رب العالمین نے فرمایا پھر اے نبیو تے رسولو تواڈی ڈیوٹی اے وے لتامننا بہی ولا تنصرنا، تواڈی ڈیوٹی اے وے تساں میرے نبی تے ضرور بر ضرور ایمان وی لے اڑا اے، میرے نبی دی ضرور بر ضرور مدد وی کرنی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے! دیکھو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی عظمت کی، دیکھو آپ کو زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی شان کی، دیکھو ختم نبوت تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم دا مقام کی۔ عالم روا دے اندر میرا اللہ وعدہ دیندا اے بیا نبیاں کول رسولاں کول، تے اے مقام اے، اے وجاہت اے، شان اے، شوکت اے، عظمت اے، کہ جنہ واسطے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے قرآن نازل ہویا، تے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی عظمت واسطے نبیاں کولو اللہ وعدہ لیندا اے پیا، رسولاں کولو وعدہ لیندا اے پیا۔ رب فرماندا اے پیا ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولا تنصرن، فرمایا پھر تساں میرے نبی دی مدد وی کرنی ہے، ضرور بھی ضرور مدد وی کرنی ہے، میرے نبی آخر زمان میرا رسول عظمت والا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم
وسلم دا ایمان والا انہاں دے ایمان وی لے اونا ہے ضرور با ضرور ایمان لے اونا ہے انہاں دی ضرور بھی ضرور مدد وی کرنی ہے ایتھے ثابت ہو گیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو اللہ تعالی نے ایک خاص وجاہت عطا فرمائی ہے خاص مرتبہ عطا فرمایا ہے خاص مقام عطا فرمایا ہے اس واسطے میرے امام اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت سراج الامت نائب امام اعظم ابو حنیفہ حضرت مولانا امام شاہ عبداللہ کا فاضل بریلوی رحمتہ اللہ تعالی آپ نے فتاوی رضویہ دی کئی جلدوں دے اندر تے وضاحتاں فرمائیاں نے عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے قرآن دی روشنی دے اندر حدیث دی روشنی دے اندر اقوال مفسرین دی روشنی دے اندر اقوال صحابہ دی روشنی دے اندر اقوال ائمہ دی روشنی دے اندر پھر آپ نے انہاں نو شیری سانچے دے اندر ڈال کے امت دے سامنے پیش کیتا ہے قوم دے سامنے پیش کیتا ہے تاکہ جس انداز نال لوگ سمجھنا چاہن سمجھ سکدے نے اعلی حضرت عظیم البرکت رحمت اللہ تعالی علیہ فرماندے نے فرماندے تواڈی ذات تو قربان تواڈے نام تو قربان جڑا درود و سلام پڑھن والی زبان ہے تواڈے تے انہاں زباناں نو سلام اسی انہاں سوچاں تو قربان جڑیاں تواڈے نال منسلک نے جڑیاں تواڈے بارے سوچدیاں نے جڑیاں تواڈے نال جڑیاں ہویاں نے انہاں نسبتاں تو اسی قربان آپ اس واسطے فرماندے نے کاپے بدرو تجا تجھ پہ کروڑوں درود فرماندے نے اینی عظمت اینی شان اسی ہور کیویں بیان کریے پھر اسی درود و سلام پڑھ کے اسی بیان کر سکنے ہاں فرماندے نے کعبہ کے بدرو تجا تجھ پہ کے بدل تجھا تم پہ کروڑوں درود کعبہ کے بدل تجھا تم پہ کروڑوں درود کعبہ کے بدل تجھا تم پہ بزرگ بھی پڑھو بچے بھی پڑھو تھکے بھی پڑھو تے جڑے نہیں تھکے وہ بھی پڑھو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دے درود بھیجو جو میرے امام نے بھیج کے دسیا ہے سبا مل کے ذرا کو کعبہ کے بدر تجھا تم پہ سلام کیڑا پڑھی دا واقعی دا لاکھوں سلام یہ درود کروڑوں درود لاکھوں سلام دے منن والے بھی اسی کروڑاں کروڑاں دے منن والے بھی اسی مل کے ذرا کہہ دیو کعبہ کے بدر تجھا تم پہ کعبہ کے تم پہ شمس دوہا تم پہ کروڑوں درود تیبا کے شمس دوہا تیبا کے شمس دوہا تم پہ کروڑوں درود تیبا کے درود تیبا کے شمس دوہا تم پہ کروڑوں درود شانہ صرف دنیا دے اندر نہیں جڑیا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے اللہ نے عطا فرمایا نے یہ عظمت اے مقام شانہ دنیا وچ بھی موجود نے آخرت وچ بھی موجود نے بولو جی بولو جی بولو شانہ ویکھن والے سیدنا
صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایتھے شانہ ویکھن والے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایتھے شانہ ویکھن والے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایتھے شانہ ویکھن والے حضرت مولا کائنات علی پاک حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ وکرم اللہ تعالیٰ وجل کریم نے ایتھے شانہ ویکھن والے حضرت بلال حبشی نے ایتھے شانہ ویکھن والے حضرت سلمان فارسی نے ایتھے شانہ ویکھن والے حضرت صہیب رومی نے ایتھے شانہ ویکھن والے حضرت ابو ہریرہ نے ایتھے شانہ ویکھن والے عبد الرحمن بن عوف نے اشرہ مبشرہ نے اصحاب بدر نے اصحاب احد نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نگ تے 26,000 کماں بے شیاباں نے جنہاں ایتھے شانہ ویکھیاں نے بلکہ اس تو اگے چلا ایتھے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دیا عظمتاں ویکھن والے وجاہتاں ویکھن والے معجزات ویکھن والے کمالات ویکھن والے شاناں تے مقام و مرتبے ویکھن والے حضرت سیدہ کائنات سیدہ زہرا پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایتھے شاناں ویکھن والے میرے آقا دے کندھیاں تے سواری کرن والے مولا حسن تے مولا حسین جنہ نے اتنے شانہ ویکھیا نے تے کس طرح ویکھیا نے کدی چن دو ٹکڑے ہوتا ویکھیا ہے بھائی صاحب بولے سبحان اللہ خوشی نہیں ملی گل دی چن دو ٹکڑے ہوتا ویکھیا ہے بھائی پھر یہ جو ویکھیا نے کہ ڈوبا سورج بھی واپس آیا ہے پھر یہ جو ویکھیا نے بکری اندر جان نہیں کھیری وچ دودھ نہیں ہاتھ پھرن دی تیرے جسم وچ گوشت بھی آ گیا ہے تے کھیری وچ دودھ بھی آ گیا ویکھن والے پھر انج ویکھیا ہے اٹھ دن مدینہ منورہ اپنی دعا دے نال بغیر کسے نکتا دے بارش ہوتی رہی ہے پھر یہ بھی ویکھیا ہے سکیاں کھجوراں اگیاں نے ویکھیا نے کہ بغیر کٹھڑیاں دے بھی کھجوراں اگیاں نے پھر یہ بھی ویکھیا ہے پتھر بھی بول کے کلمہ طیبہ پڑھ کے اللہ دی توحید دا بھی اعلان کرتے ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی رسالت دا بھی اقرار میں ایک بندہ بارگاہ چ آ گیا کہن لگا جی میں مان لاں گا جی اگر گو تواڈے اقرار کرے تہاڈی رسالت دی گواہی دے وے اے گو تہانوں پچھانے تے میں وی جان لاں گا میں کلمہ پڑھ لاں گا اونے ویکھیا وی گو جانور اے اینوں کی خبر اے اونے اپنی بکڑ وچوں کپڑے وچوں گو کڈی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دے سامنے رکھی گو بس ہے سی نا کمال دی اونے ویکھیا مدتاں دے پچھڑے ہاں اج ماہی سامنے دے ہائے ہائے ویندی یہ بس ویندی رہ گئی ہے ٹکٹکی بن کے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دا چہرہ انور ویندی ہے بھائی تے کہن والا بڑی پیاری گل کر گیا آندا اے لکھاں آئے حسین دنیا اندر پر میرے آقا نال نرل دے لکھاں آئے حسین دنیا اندر پر میرے آقا نال نرل پر میرے آقا دے پیار
غزل دے بیٹھے ہوئے غلامان نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تھا۔ کاش سے میں کیا کروں، جو ہم بھی وہاں ہوتے، وہاں کا مطلب ہے وہاں، جو ہم بھی وہاں ہوتے، خاک گلشن لپٹ کے لیتے قدموں کی اترن،
محبوب نندین شریف اتار دے اسیں اج چاڑ کے جڑی شفا دی خاک ملدی کلے لیندے جو ہم بھی وہاں ہوتے خاک گلشن لپٹ کے لیتے قدموں کی اترن جو ہم بھی وہاں ہوتے خاک گلشن لپٹ کے لیتے قدموں کی اترن مگر کریں کیا نصیب میں تو یہ نام مرادی کے دن لکھے سونے دو دن سیما والی تھوڑی مارگاہ چ آ گئی تے اسی تے ہی عرض کر سکنے ہاں کدی گلی پاتے محلے کرم دا ویلا ہو جائے مہربانی ہو جائے نگاہ کرم ہو جائے مل کے ذرا بابا سے بنا دا اپنی اپنی فریاد اپنے حبیب دی بارگاہ وچ کر لو کدی آو غریباں دے محلے یا رسول اللہ کدی آو غریباں دے یا رسول اللہ کدی غریباں دے محلے یا رسول اللہ آقا گناہگار رات تیرے نے ملے یا رسول اللہ گناہگار صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ جس ویلے رکھی گئی ہے وہ کہن لگا گور لیاون والا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر اے تانوں پہچان جائے تانوں جان جائے تے میں بھی کلمہ پڑھ کے گواہی دے دیاں گا سارے بہن والے کلمہ تو اے کافر لے کے آیا گور تے کہن لگا اے من لے تے میں بھی من لواں گا اے اقرار کرے تے میں بھی کر لواں گا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے تو دس تو عبادت کدی کرنی ہے تیرا رب کون ہے تیرا معبود کون ہے انہیں دسیا میرا معبود آقا الحاکمین جدا عرش آسمانا دیوے فرمایا دس میں کون من آنا لفظ میں ہم وچ لگا بدلن من آنا دس ہم کون ہے جدو فرمایا گو یہ دوب با دوب گو کو عربی میں دوب کہتے ہیں فرمایا اے گو دس اگوں اونچی آواز نہ بول کے کہن لگی بلان والیا سونیا لبیک وسادیک یا رسول اللہ Come on.
ਤੇ ਗੋ ਜ਼ਬਾਨਿਆਂ ਜੋ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਹੋ ਹੋਰ ਮੇਰਾ ਸਹਾਰਾ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਨਬੀ ਆਪ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਘਬਰਾਈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਉਮਤ
فکر نہ کرے انا فرادکم علی الحوض بھی کوئی آئے گا. جب بالغ مرد اور بالغہ عورت فوت ہو جائے تو اس کی دعائے جنازہ کیا ہوتی ہے؟ اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا, یہ ساری یہ دعا ہوتی ہے. کیا کوئی بڑا بچہ فوت ہو جائے اس کے لیے بھی یہی دعا پڑھتے ہیں؟ دعا بدل جاتی ہے, اس میں کیا پڑھتے ہیں؟ اگر بچہ ہو تو پھر کیا پڑھتے ہیں؟ اللہم اجعلہ ضمیر مؤنس کے لیے اور ہو ضمیر مذکر کے لیے. یا اللہ اس کو ہمارے لیے فرد بنا دے. بچہ یا بچی ہے, دعا ہاں اور ہو کا فرق ہے. اس کو ہمارے لیے, آپ ارشاد فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صحابہ کے بھرے مجمع میں اعلان فرمایا اور اعلان کیا کیا؟ فرمایا قیامت کے دن تم تلاش تو کرو گے, اور دوسری روایت کے الفاظ یہ ہے کہ پوچھنے والے نے پوچھا کہ اگر رش بڑا ہوگا ہم آپ کو کہاں تلاش کریں. اب کمال ہے, کیا رحمت ہے. جیسے میں نے پچھلے جو میں عرض کیا تھا نا, پچھلے یا اس سے پچھلے, کہ سوال بھی بتائے اور جواب بھی بتائے, سوال بھی بتائے اور جواب بھی بتائے. کبھی ایسے ہوتے ہیں کوئی پیپر آؤٹ کر دے اور جو پیپر آؤٹ ہو جائے پھر وہی رہتا ہے یا چینج ہوتا ہے؟ اب بتائیے ذرا رحمت مصطفیٰ اور کیا چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم دائمان آباد. سوال بھی بتائے اور جواب بھی بتائے. اب قیامت کے دن محبوب کو کہاں تلاش کرنا ہے یہ بھی پہلے بتا دیے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں کہاں سے ملیں گے, کہاں کہاں ہوں گے. اب بتائیے یہ بات مدانِ معاشر کی ہے یا مدینہ منورہ میں صحابہ کے ساتھ بیٹھ کے کر رہے ہیں؟ مدانِ معاشر میں کر رہے ہیں جی, مدانِ معاشر کی بیعت کرتے ہیں, تو مدینہ کی بیعت کرتے ہیں. بولو مدینہ منورہ میں غیب اور کیڑی شہر نام ہے؟ گل قیامت دی فنڈ کر کے ہر شے پہلے اپنی امت نو دس دیتی, ایسے ہوگا ایسے ہوگا ایسے ہوگا ایسے ہوگا, اور امتی ابھی تک اس چکر میں پڑا ہوا ہے کہ ایسے ہی ہوگا. واہ امت ابھی غیب کے چکر میں پڑے ہوئے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں پوچھا کہ اتنے رش میں اتنی گیدرنگ میں جمع کثیر ساری امتیں اندر سارے نبی اور رسول اندر, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے رش میں جگہ جگہ پہ آپ کی ضرورت پڑے گی, قدم قدم پہ آپ کو تلاش کیا جائے گا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے پتا چلے ہمارے آقا کہاں ہے؟ کیسے پتا چلے؟ رحمت اللہ علیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عزیز علیہ مال, نہ یہاں تکلیف گوارا ہے نہ ادھر تکلیف گوارا, اور ادھر تکلیف کا حساب میں حدیث مکمل کرتا ہوں. یہاں ایک درمیان میں بات سن لیں کہ اتنا امت کا درد ہوگا اتنا ہوگا کہ رب فرمائے گا محبوب تم خود بتاؤ چاہتے کیا ہوگا. محبوب آپ خود بتاؤ کہ آپ چاہتے کیا ہو. ارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پتا کیا عرض کریں گے؟ اب جو چپ رہا پھر وہ اگلے جمعے تک نہیں بولے گا, گھر والوں کے ساتھ بھی نہیں بولے گا جا کے, جو اب چپ رہا. محبوب کیا چاہتے ہو؟ ارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم عرض کریں گے یا اللہ میں ایک بات چاہتا ہوں. فرمایا وہ کیا؟ یا اللہ میں یہ عرض کرتا ہوں اچھے حساب ہو باقی سارے کا حساب جب تینوں میں نبی جاننا میری امت کا حساب جلدی نہ.
واہ میرے لجپال آقا شفیع المذنبین نبی راحت العاشقین نبی رحمت للعالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یا اللہ میں یہ چاہتا ہوں میری امت کا حساب جلدی کر لے, اجل حساب ہو. پھر جب رحمت کا دریا جوش پہ ہوتا ہے نا, پھر کریم کا کرم پتہ کتنا ہوتا ہے. صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا, فرمایا میری امت کے 70,000 لوگ بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے. کتنے؟ 70,000 لوگ بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے. ادھر ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے حضرت سیدنا عکاشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے پتا سی میرا کریم بڑا ہی کریم ہے, نہ نہیں کرنی ہے, نہ جس طرح جملہ سنیے تو جو سے نہ نہیں کرنی. عرض کرتے ہیں مازاق دے کاجل والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم, تواڈی امت دے 70,000 لوگ بغیر حساب دے جنت میں جان گے, اے سونے چہرے والے آ مینوں وی انہاں دے وچ ہی شامل کر لو, شامل کر لو. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی دیر نہیں لائی, یہ سوچیا ہی نہیں بلکہ فرما دیتا ہے انت منہم, اے عکاشا تیرے مبارک ہوئے میری زبان جو نکل گیا ہے تم ہی انہوں نے بیچی شامل. اچھے بولو جو بھی آنے ہونگے سونے, میں تواڈی بارگاہ چیز کر سکنا ہور میں کتھے جانا ہے, کیونکہ میرے مشکل کشا یا نبی اور ولہ بلہ تلہ میرے مشکل کشا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ ایتھے نہیں سمجھ آنی دنیا دے, یہ قبرے جا کے سمجھ آنی. سونے میں تواڈی بارگاہ چرچ کر دیتا ہے, تساں میرے تے نظر کرم فرما دیتی ہے, تے تانوں ہی میں عرض کر سکدا ہاں اس واسطے کہ میرے مشکل کشا یا نبی آپ ہیں. میرے ہاں
حاجت روا یا نبی آپ ہیں میرے حاجت روا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دے رہے سونے کتوں تلاش کرنا میرے آقا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے غلاموں حوض کوثر تے آ جایا جے آ جایا جے میں اپنے گناہگار پیاسے امتیاں نو حوض کوثر تے جان پیاندا ہوواں گا والے گورے گورے ہاتھ دے نال نصیب ہو جان آیا ٹھنڈا ٹھنڈا سنو سنو پہلے سنو چس لو ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ انما انا قاسم بلّہ ہوئی ہوگی ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے رزق اس کا ہے پلاتے یہ ہے نہ کوئی نہ کل کوثر ساری کثرت پاتے یہ ہے اور آگے فرمایا ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے مالی کے کل کہلاتے یہ ہے رنگ معاشر کا میدان میرے امام فرما دے جتھے نہ ماں کماوے گی نہ باپ کماوے گا نہ رشتے کماؤں گے نہ یار کماؤں گے نہ سجن کماؤں گے کوئی کسے دے کم نہیں آ سکے گا اوتھے کی ہوئے گا وہ جڑی ماں نو مہینے شکم دیتا ہے بچے نو اٹھا کے رکھ دیے پھر تکلیف دے نال تکلیف اتنے تکلیف چل کے کمزوری اتنے کمزوری چل کے بچے نو جنم مشکل دے نال دے دیے وہ دے اگئیاں دا حق وہ بچہ ادا نہیں کر سکتا پھر ماں ہڈیاں کھول کے پھر دودھ دی غذا دے دیے وہ جتنی دیر بھی پلاوے پھر نکے نکے نوالے لے کے بچے دے نال پیار کر کے انہوں پروان چڑھا دیے پھر بچے دی نشو نما کر دیے پھر بچے دا خیال رکھ دیے انہوں کدی ٹھنڈی ہوا نہیں لگن دے دی کدی تتی ہوا نہیں لگن دے دی نار من مو سمجھے اندر آپ ہی رہ دیے بچے نو بھی رکھ دیے کدے ٹھنڈ نہ لگ جائے کدے گرمی نہ لگ جائے او ماں انہاں بچے دا خیال کرن والی قیامت والے دے او بھی جواب دے جائے گی او بھی آکھے گی نفسی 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 میں نو اپنی جان دی فکر ہے میں نو اپنی جان دی فکر ہے اس ویلے کی ہوئے گا میرے امام فرما دے نے فرما دے نے تے انکار کر دے گی سارا دیر تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دا اوتھے کردار کی ہوئے گا فرما دے نے جس جا جا دا مطلب ہے جگہ جس جا ماں جا مینوں اپنی پئی ہے اجے سمجھ آئی
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਹੁਣ ਬਰੇਲੀ ਸ਼ਰੀਫ ਚੋਕ ਕੇ ਗੱਡੀ ਤੇ ਲੈ ਜਾਣਾ। ਜਿਸ ਜਾ ਮਾਂ ਇਕਲੋਤੇ ਕੋ ਛੋੜੇ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਕੱਲਾ ਤੇ ਮਾਂ ਨਫਸੀ ਨਫਸੀ ਆਉਂਦੀ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਛੱਡ ਕੇ ਟੁਰ ਗਈ। ਇਹ ਤਾਂ ਸੌਖਾ ਤਰੀਕਾ ਸਮਝਾਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਨੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਜਿਹੜੀ ਤਫਸੀਲ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤਾ। ਜਿਸ ਜਾ ਮਾਂ ਮੈਦਾਨੇ ਮਾਸ਼ਰ ਇਕਲੋਤੇ ਕੋ ਛੋੜੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਆ ਕਹਿ ਕੇ ਬੁਲਾਤੇ। ਜਿਸ ਜਾ ਇਕਲੋਤੇ ਕੋ ਛੋੜੇ ਆ ਕਹਿ ਕੇ ਬੁਲਾਤੇ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਉਮਤੀ ਏ ਆ ਜਾ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਆ ਜਾ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਕਰੀਬ ਆ ਜਾ, ਕੋਈ ਦੁਖੜਾ ਸੁਣਾ ਜਾ ਤੇ ਜਾਮ ਪੀ ਜਾ। ਮੈਂ ਮਿਲਾਂਗਾ ਹੌਜ਼ੇ ਕੌਸਰ ਦੇ ਸੋਹਣਿਆ, ਜੇ ਉੱਥੇ ਜਾਈਏ ਮੁਲਾਕਾਤ ਨਾ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਦੀਦਾਰ ਵਾਸਤੇ ਆਈਏ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਤੜਕੜੀ ਤੇ ਆਇਆ ਜੇ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਦਾ ਮਾਲ ਨਾਮਾ ਤੁਰਦਾ ਹੋਵੇ। ਬਤਾਓ ਰਹਿਮਤ ਤੇ ਮੁਸਤਫਾ ਔਰੇ ਕਿਆ ਚਾਹੀਏ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਦੀਵਾਨੇ ਫਿਰ ਜਾਣਗੇ ਮਜ਼ਾਨਿਆਂ ਦਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਜਲਵਾ ਕਰ ਹੋਣਗੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣਗੇ ਨਿਕਾਹੇ ਜਨਮ ਕਰਕੇ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਆਸਾਨੀ ਦੇ ਰਸਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਣਗੇ। ਅਗਰ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸੋਹਣਿਆ ਜੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਨਾ ਮਿਲੋ ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਆਈਏ। ਫਰਮਾਇਆ ਫਿਰ ਪੁਰ ਸਰਾਤ ਫਿਰ ਪੁਲ ਸਰਾਤ ਤੇ ਆਇਆ ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਤਲਵਾਰ ਨਾਲੋਂ ਤੇਜ਼ ਤੇ ਵਾਲ ਨਾਲੋਂ ਬਰੀਕ। ਪਰ ਪੁਲ ਸਰਾਤ ਵੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਲੰਘਣ ਵਾਲਾ ਲੰਘਦਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇਮਾਨ ਹੋਏਗਾ, ਬੰਦਾ ਮੋਮਿਨ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਹੋਏਗਾ ਪੁਲ ਸਰਾਤ ਤੋਂ, ਇਹ ਜਹਨਮ ਦੀ ਅੱਗ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਦੇ ਕੇ ਆਖੇਗੀ, ਜੁਜ਼ੀਆ ਮੋਮਿਨ ਜੁਜ਼ੀਆ ਮੋਮਿਨ ਜੁਜ਼ੀਆ ਮੋਮਿਨ, ਇਹ ਇਮਾਨ ਵਾਲਿਆ ਜਲਦੀ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾ ਜਲਦੀ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾ, ਤੇਰੇ ਇਮਾਨ ਦੀ ਠੰਡਕ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਅੱਗ ਠੰਡੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਭਾਈ, ਜਲਦੀ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾ। ਇਮਾਨ ਵਾਲਾ ਜਲਦੀ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਏਗਾ, ਜਿੰਨਾ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸ਼ਕਲਾਤ ਹੋ ਗਈਆ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਮੇਰਾ ਆਖੀ ਰਾਤੀ ਸੈਯਦਨਾ ਜਬਰੀਲ ਅਸਲਾਮ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ, ਤੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਹ ਜਬਰੀਲ ਕੋਈ ਹਾਜਤ ਹੈ ਇੱਥੇ ਦੱਸ, ਤੇਰੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਮੈਂ ਹਰੀਮੇ ਨਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਰੀਮੇ ਕੁਦਸ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਦੱਸ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕੋ ਹਾਜਤ ਹੈ ਇੱਥੇ ਦੱਸ। ਆਂਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਇੱਕ ਹੈ ਵੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਦੱਸ। ਆਂਦੇ ਨੇ ਕੰਬੀ ਵਾਲਿਆ ਹਾਜਤ ਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਮੇਰੀ ਹਾਜਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਜੇ, ਹਾਜਤ ਮੇਰੀ ਇਹ ਵੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਤ ਜਦੋਂ ਪੁਰਸਰਾ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਭਰ ਵਿਛਾ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬੋਲੋ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੋਲਣਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੈਟਰੋਲ ਦੇ ਹੀ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ। ਦੋ ਤਿੰਨ ਲੀਟਰ ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿਣ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਬੋਲੋ ਫਿਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਹੋਰ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਇਹ ਗੱਲ ਪਈ ਇਹ ਵਜਾਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਵਜਾਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੈ ਸਬਰ ਹੀ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਸਬਰ ਕਰੋ। ਅੱਲਾਹ ਸੈਕਟਰੀ ਭਾਵ ਗਿਆ ਜੀ ਦੋ ਜੋ ਹੈਦਰਾਬਾਦ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤਿੰਨ ਜਗ੍ਹਾ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਮਿਲਾਂਗਾ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਮਿਲਾਂਗਾ।
دنیا تے بھی شان تے اوتھے بھی شان، اے مقام ہو نے، اے مرتبے ہو نے، اے شوقت تے عزت تے تاج ہو نے، دستانہ ہو نے، جیڑیاں دین والا خدا جاندا ہے یا جنہاں نوں نبیاں نے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم جانے. لیکن ساڈے واسطے قبر و حشر وچ وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی وجہ نال بڑی آسانیاں ہونیاں نے. آخر تے میں کسرا لگا پڑھن جڑا سارے دی طرف ہے، پڑھ لو گے تہاڈی طرفوں وی، نہ پڑھو گے تے میں وی تہاڈی طرفوں لگا. گنہگار پاپیاں مجرم سیاہکار بدمالا، لیکن اللہ دا کرم ہے اسی امتی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے آ ساڑے آقا صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ العالمین نے شفیع المذنبین نے پھر کہن والا کہہ گیا ہے دسو ایتھے وی کا موڑ، قبر وچ وی کا موڑ، حشر وچ وی کا موڑ. یاد ہے پھر میں کیوں نہ آقا فضل بلیو نا اور کیا چاہیے، فضل یہ چھٹا جمعہ ہوگا.